अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त ये जो सोशल मीडिया की दुनिया है, ये एक ऐसा झूठ है और एक ऐसा शराब है जो आपको सच को झूठ और झूठ को सच करके दिखा रहा होता है। बहुत सारे ऐसे लोग जिनको हम यानी ये जो सोशल मीडिया जो है वो हमें ये दिखा रहा था कि उन जैसा दुनिया में कोई नहीं। बहुत सारे चेहरे वक्त के साथ बेनकाब होते जा रहे हैं। बहुत सारे लोग जो अपने आप को ये कहा करते थे कि वो ह्यूमन राइट्स के लिए आवाज़ उठाते हैं, वो बच्चों के राइट्स के लिए आवाज़ उठाते हैं, मतलब मुख्तलिफ़ किस्म के दावे आपको करते हुए दिखाई देते थे आलमी सतह के ऊपर। वो सब बेनकाब हो गए जब से हम देख रहे हैं इसराइल की यानी फ़ेक रियासत की जो दहशतगर्दी हमें गाज़ा के मासूम बच्चों के ऊपर नज़र आ रही है। फिर हमें लेबनान के अंदर यानी जगह जगह हर तरफ आप देखें तो इन लोगों ने एक अफरा तफरी का माहौल, कत्ल व गारत का माहौल बनाया हुआ है। और ये वो लोग हैं जिसमें अमेरिका भी शामिल है, फेक स्टेट का जो बेस्ट फ्रेंड है, यानी दोनों एक हैं। अभी तो बड़े मज़े की चीज़ आपको देखने में मिली होगी कि दोनों में एक मुआहदा हुआ है, जिसमें उसके ऊपर इंशाल्लाह मैं तफसील से बात करूँगी, जिसमें यरूशलेम के अंदर अमेरिका ने अपनी जो सफारती कम्प्लेक्स बनाने का जो कितने सालों से चलता हुआ इनका प्रोग्राम था और इनका मुआहदा था, अब जाके डोनाल्ड ट्रंप ने उसको मुकम्मल तौर पर उसकी परमिशन दे दी और अब वो बनने जा रहा है यरूशलेम में। और जो फ़लस्तीनियों के का कोई एक थोड़ा बहुत जो ख्वाब बचता था वो भी अब चिकने चूर होते हुए हमें दिखाई दे रहा है। तो कहने का मकसद ये है कि ये वो तमाम लोग जो कहते थे और दुनिया आपको दिखाई जाती थी कि ये लोग जो हैं ह्यूमन राइट्स का ख्याल रखते हैं, तो ये बच्चों के राइट्स का ख्याल रखते हैं, तो ये औरतों के राइट्स, ना तो उनके माशरे में ना औरत का कोई हक है, ना बच्चों का कोई है, ना ही किसी और। अभी आप देख रहे हैं कि इनके अंदर किस किस्म की गंदी बुराइयां जन्म ले रही हैं और वो बुराइयां अब हमारे मुल्क तक पहुंच चुकी हैं, हमारे मुल्क, हमारे अवाम तक, हमारे लोगों के घरों तक पहुंच चुकी हैं, जिसके ऊपर मैं पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ। तो ये सारी सूरत हाल है कि जो सोशल मीडिया हमें दिखा रहा होता है, जब हम वो रियलिटी हमारे सामने आती है तो हम बड़े परेशान हो जाते हैं। तो आज जिस चीज़ का जिक्र मैं करने जा रही हूँ वो है जी, टाइम्स ऑफ इसराइल ने अपने एक आर्टिकल जो है वो शाया किया और उस आर्टिकल को पढ़ने के बाद यकीन करें बहुत सारे सवालात जहन में गूंज रहे हैं। ये आर्टिकल 23 जून 2026 को छपा और इसका जो टाइटल है वो है पाकिस्तान्स वॉर ऑन ट्रुथ। और बताती चलूँ, ये आर्टिकल जो है इसको लिखा है मंसूर हुसैन लगारी। मंसूर हुसैन लगारी दरअसल पैदा तो पाकिस्तान यानी सिंध में हुए थे, लेकिन ये अमेरिका के अंदर अभी मुकीम हैं और ये अमेरिका की जो आर्मी थी उसकी एक मुसल्लह एक सिपाही भी रह चुके हैं, एहलकार रह चुके हैं, उसके मुसल्लह एहलकार थे यूएसए आर्मी के। और इसके अलावा अभी ये ह्यूमन राइट्स, अब समझ जाएं कि ह्यूमन राइट्स एडवोकेट भी हैं ये। तो जो बंदा आपको ह्यूमन राइट्स के ऊपर ज़्यादा बात करता हुआ दिखाई दे ना, तो समझ जाइएगा, या वो कहता हुआ दिखाई दे कि मैं ह्यूमन राइट्स को जो है वो बचाता हूँ या ह्यूमन राइट्स के ऊपर के लिए लड़ता हूँ, तो समझ जाइएगा कि वो बंदा कोई दो नंबरी कर रहा है। तो ये जो मंसूर हुसैन लगारी है, इसने ये आर्टिकल लिखा है और इसने द टाइम्स ऑफ इसराइल के अंदर मारंग बलोच, जिनको आप जानते हैं, जिनके ऊपर जो है पाकिस्तान में काफ़ी लोग जो है मुझे आवाज़ें उठाते हुए नज़र आए थे कि भाई मारंग बलोच के साथ ज़्यादती हो गई और मुख्तलिफ़ किस्म की बातें हमें नज़र आ रही थी। लेकिन असल हकीकत इस मारंग बलोच की आप इस आर्टिकल को पढ़ें। ज़्यादा इसके ऊपर मैं डिस्कशन नहीं करूँगी क्योंकि ये कुछ ऐसी अथॉरिटीज़ इन्वॉल्व होती हैं, तो मैं इसके अंदर ज़्यादा जो है उलझना नहीं चाहती। लेकिन ये सिर्फ मैं आपको बताऊंगी कि मारंग बलोच जो है उसके बारे में टाइम्स ऑफ इसराइल, और मैं आपको बताऊं फेक स्टेट के साथ उसका अब्बू है कि अम्मी है भारत, वो भी मारंग बलोच को सपोर्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं और कह रहे हैं कि पाकिस्तान नाइंसाफ़ी कर रहा है। वो कहते हैं कि पाकिस्तान बहुत नाइंसाफ़ी कर रहा है और उन्होंने पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर, पाकिस्तान की अवाम के ऊपर, मतलब कि इस आर्टिकल को अगर आप पढ़ेंगे, मैं इसके ऊपर शेयर भी कर रही हूँ, इसका लिंक भी शेयर कर लूँगी, आप इसको ज़रूर पढ़ें।
تو اس کے اندر انہوں نے بہت عجیب اس بندے نے باتیں کی ہیں پاکستان کے بارے میں. تو ذرا سوچیں، مارنگ بلوچ کو بھارت اور فیک اسٹیٹ دونوں سپورٹ کر رہے ہیں، تو کہانی کچھ اور نظر آ رہی ہے. اب ذرا سنیں کہ یہ اس آرٹیکل میں لکھا کیا ہے ان لوگوں نے. یہ وہ لوگ لکھ رہے ہیں جو دنیا میں دہشت گردی پھیلا رہے ہیں، جو معصوم بچوں کے قتل کر رہے ہیں، عورتوں کے ساتھ زیادتی اور ان کے قتل کرنا، نہ صرف غزہ کے اندر بلکہ لبنان کے اندر بھی آپ دیکھیں. یعنی جہاں جہاں آپ کو دہشت گردی نظر آ رہے ہیں وہاں وہاں یہ لوگ آپ کو نظر آتے ہیں. اور یہ لوگ آج بات کر رہے ہیں کہ مارنگ بلوچ جو ہے اس کے ساتھ زیادتی ہوگی. تو مارنگ بلوچ کے ساتھ ان کی اتنی محبت کی وجوہات کیا ہیں، یہ تو آنے والا وقت اور اس باتوں کو کلیئر کرے گا. اب ذرا سنیں کہ یہ دہشت گردی پھیلانے والے اور پوری دنیا کو مصیبتوں میں ڈالنے والے اپنے آرٹیکل میں کیا لکھا ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ پاکستان کی جانب سے ڈاکٹر مارنگ بلوچ کو عمر قید کی سزا سنانا محض ناانصافی نہیں بلکہ ایک ایسے نظام کی عکاسی ہے جو اختلاف رائے کو جرم بنا رہا ہے اور انسداد دہشت گردی کے قوانین کو ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہا ہے. اب یہ بتائیں گے جی دہشت گردی کیا ہے اور کیا، یعنی دہشت گردی کے اوپر بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو. پھر آگے لکھتا ہے مصنف کہ مارنگ بلوچ کوئی دہشت گرد نہیں ہے بلکہ وہ ایک فزیشین ڈاکٹر ہے، انسانی حقوق کی محافظ اور ایک لاپتہ والد کی بیٹی ہے جن نے ہمیشہ پرامن طریقے سے لاپتہ افراد کے لیے آواز اٹھائی ہے. اب دا ٹائمز آف اسرائیل کو مارنگ بلوچ سے اتنی ہمدردی وقت ہم پر مزید بہت ساری باتیں کلیئر کرے گا. اچھا جی، آگے اس بلاگ میں دعویٰ کیا گیا کہ مارنگ بلوچ اب ان بلوچ مہم جوؤں، طلباء اور صحافیوں اور دانشوروں کی طویل فہرست میں شامل ہو چکی ہیں جنہیں قید، ہراسانی یا گمشدگی کا سامنا کرنا پڑا ہے. اس کے علاوہ جو مصنف ہے اس نے اس آرٹیکل میں آخر میں پاکستانی نظام پر سخت تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایک طرف طلباء غائب ہو رہے ہیں، صحافیوں کو خاموش کرایا جا رہا ہے، اور دوسری طرف ریاست دنیا کو یہ یقین دلانے کی کوشش کری ہے کہ یہ جمہوریت ہے. یعنی پاکستانی نظام کے اوپر یہ اس قسم کی باتیں کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کیونکہ اس وقت ان کا سب سے بڑا دشمن پاکستان ہی ہے. اس کے علاوہ مصنف نے یہ کہتے ہوئے مضمون کا اختتام کیا ہے کہ آج ڈاکٹر مارنگ بلوچ سلاحوں کے پیچھے ضرور ہے لیکن کل تاریخ فیصلہ کرے گی کہ انصاف کی طرف کون کھڑا تھا. اب آپ اس آرٹیکل مزید پڑھیں تو اور بہت ساری چیزیں آپ پر کھلیں گی، لیکن سمجھ جائیں کہ یہ لوگ مارنگ بلوچ کو جو اتنا سپورٹ کر رہے ہیں یہ ویسے سپورٹ نہیں کر رہے، کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہے. اس لیے آپ اپنی جو ہماری آرمی، جو ہماری حکومت فیصلے لے رہی ہوتی ہے تو اس کے اوپر زیادہ آوازیں مت اٹھایا کریں. بہت سارے لوگ، میں نے کہا نا، جو ہیومن رائٹس کے اوپر بات کرتے ہوئے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں، ان کی باتوں میں آپ نے بالکل نہیں آنا، کیونکہ یہ لوگ پاکستان کے اندر مجھے فساد برپا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں. اب آپ خود سوچیں کہ پہلے ایک ملالہ یوسفزئی تھی، اس کو بھی امریکہ اور اسرائیل اٹھا کے لے گئے، پھر کیونکہ وہ بھی کیا قسم تھا، وہ بھی ایک قسم کا ایک آپ کہہ سکتے پروپیگنڈا تھا. پھر ابھی آپ دیکھ رہے ہو کہ مارنگ بلوچ کے اوپر وہ لوگ جو ہیں کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے اس کے ساتھ ناانصافی کر دی. یہ تو اس کا باپ جو ہے، بہت کچھ لکھا ہے کہ اس کا باپ جو ہے وہ گم ہو گیا، تو اس کا پتہ نہیں بھائی، کچھ بہت ساری کہانی انہوں نے اس کے اندر ایڈ کی ہوئی ہے. میں زیادہ اس کے اوپر بات نہیں کروں گی. تو کہنے کا مقصد یہی ہے کہ یہ جو لوگ آپ کو اس قسم کی باتیں کرتے ہوئے دکھائی دیں اور اس قسم کے لوگوں کے لیے آواز اٹھاتے ہوئے دکھائی دیں، دیکھیں اب جو بھی اسٹیٹ نے فیصلہ کیا وہ بہترین فیصلہ کیا ہے. جب سے یہ آرٹیکل میری نظروں سے گزرا ہے تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں تک اس کو شیئر کروں، آپ لوگ اس کو خود پڑھیں، اس کو سمجھیں کہ یہ کہانی کچھ کہیں اور ہی پک رہی تھی، اور یہ مارنگ بلوچ کا ان کے ساتھ کیا تعلق ہے کہ جس کی وجہ سے وہ مارنگ بلوچ کو اتنا سپورٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اس کی پھانسی کو انہوں نے اس قسم کا نام دے دیا، ناانصافی. اور یہ وہ ناانصاف قومیں جو کیا کچھ نہیں کر رہی ہیں، وہ آج ہمیں انصاف کی باتیں سکھا رہی ہیں. ایک میرا آپ کو مشورہ ہے، کسی بھی بات کے اوپر آنکھیں بند کر کے یقین مت کریں. آپ خود جائیں، سمجھیں، پڑھیں، دیکھیں کہ حقائق کیا ہیں. جھوٹ کو پھیلانا بھی بہت گناہ ہے، اور ہمارے ملک میں اور پوری دنیا میں اب یہ چیز بہت زیادہ عام ہو چکی ہے. میں نے کہا ہے نا کہ سچ کو جھوٹ اور جھوٹے کو سچا کہہ دینا کوئی مشکل بھی اب نہیں رہا.
تو اس گناہ سے آپ نے بچنا ہے، اور کسی اپنی جو ملک کا، اپنی حکومت کا، اپنی آرمی کا، سب کا ساتھ دینا، اور اس وقت ایک ہو کر کھڑے ہونا ہے، کیونکہ یہ کھچڑیاں جو آپ کو میں نے تھوڑی سی سمجھائی ہیں، سمجھیے گا کہ بیچ کی کہانی کیا ہو سکتی ہے۔ شکریہ۔